أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. اللہ رب العالمین نے سورة النساء کے بعد سورہ المائدہ کو بیان کیا ہے. سورة المائدہ یہ مدنی سورہ ہے, اس میں 120 آیات اور 16 رکوع ہیں. سورة المائدہ کا نام المائدہ کیوں رکھا گیا؟ در حقیقت حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے متبعین جنہیں اللہ نے حواری کہا ہے, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سچے متبعین پیروکار اور مددگار تھے. انہوں نے ایک مرتبہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ آپ اللہ رب العالمین سے دعا کیجئے کہ ایک دسترخوان اللہ رب العالمین نازل فرمائے اور ہم اس دسترخوان سے کھائیں. تو اس دسترخوان کے مطالبے پر اس سورہ کا نام سورۃ المائدہ رکھا گیا جو توقیفی ہے. اللہ رب العالمین نے اس کی ابتدائی آیتوں میں شکار سے متعلق, شکاری سے متعلق بہت ساری اہم باتوں کی طرف اشارہ فرمایا ہے. اللہ نے فرمایا, اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے عہد کو پورا کرو. اور عقود کے بارے میں علی ابن ابی طلحہ کی سند سے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا یہ قول ہے کہ وہ آیتیں جو حلال اور حرام کی ہیں جنہیں بطور عہد کے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں نقل کیا ہے انہیں احکام کو عقود کہا جاتا ہے, اور یہی بات صحیح اور ثابت شدہ قرین قیاس ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, مستدرک حاکم کی روایت ہے. وہ فرماتے ہیں کہ حلال اور حرام کی یہ آخری سورہ ہے, لیکن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نہیں, بلکہ اس کے بعد بھی قرآن کریم میں جو آخر میں اللہ نے نازل فرمایا سورۃ البقرہ کی آیت, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا, جس کا تعلق سود کی حرمت سے تھا, تو حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ اس کے بعد حرمت کی ایک اور آیت نازل ہوئی ہے. اور وہ جواب میں یہ کہتے ہیں کہ یہ آیت دین اسلام کے کمال درجے اور دین اسلام کے تتمے کے طور پر نازل ہوئی ہے, لیکن حلت اور حرمت کے اعتبار سے یہ قرآن کریم کی آخری سورہ نہیں ہے. بہرحال اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ کے عہد کو پورا کرو. اور حلت لکم بہیمۃ الانعام الا ما یتلا علیکم, عام طور سے بہیمۃ الانعام چوپائے تمہارے لیے حلال کیے گئے ہیں. اور انعام کے بارے میں مفسرین میں مختصر سا اختلاف ہے. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اور دیگر مفسرین نے کہا ہے کہ انعام سے مراد چوپائے وہ ہیں جو زمین پر چلتے ہوں. بہیمۃ الانعام سے مراد عموماً چار جانوروں کو لیا جاتا ہے, گائے بیل, بکری بکرا, اونٹ اونٹنی, اور اسی طرح سے بھیڑ بھیڑی. یہ چار جانوروں کو عموماً مراد دیا جاتا ہے بہیمۃ الانعام میں, اور یہاں وہی مراد ہے. اللہ نے فرمایا تمہارے لیے بہیمۃ الانعام کو حلال کیا گیا, الا ما یتلا علیکم, سوائے ان چیزوں کے جو تمہیں بیان کی جائیں گی بتائی جائیں گی. غیر محل الصید وانتم حرم, صرف اتنا ہے کہ تم حالت احرام میں شکار نہ کرو. ان اللہ یحکم ما یرید, بے شک اللہ وہی فیصلہ کرتا ہے جو چاہتا ہے. آگے اللہ رب العالمین فرمائے, یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ, اللہ کی نشانیوں کی بے حرمتی نہ کرو. مناسک حج کے ارکان یہ اللہ رب العالمین کی نشانیاں ہیں. ولا الشہر الحرام, اور حرمت کے مہینوں کی جنہیں اللہ نے حرام قرار دیا ہے وہ چار مہینے ہیں, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم, اور ایک مہینہ رجب کا ہے. حرمت کے مہینوں کی بے حرمتی نہ کرو, اور وہ جانور جو قربانی کے لیے حاجی اور عمرہ کرنے والے لے جاتے ہیں ان کی بے ادبی بے حرمتی نہ کرو. جن جانوروں کے نشانی لگا دی گئی ہے کہ وہ حاجی اور عمرہ کرنے والوں کی قربانی کے جانور ہیں, ولا عام مین البیت الحرام, اور خانہ کعبہ بیت اللہ الحرام کی طرف حج اور عمرے کے ارادے سے سفر کرنے والوں کے ساتھ بے حرمتی نہ کرو. اللہ رب العالمین نے فرمایا جو لوگ اللہ کے گھر کی طرف اللہ کا فضل حاصل کرنے اور اللہ کی رضا مندی حاصل کرنے کے ارادے سے سفر کرتے ہیں, وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاسْتَعْدُوا, ہاں جب تم حالت احرام سے باہر نکلو حلال ہو جاؤ, اس حالت میں شکار کر سکتے ہو. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَن تَعْتَدُوا وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. تفسیر ابن ابی حاتم میں زید ابن اسلم سے روایت ہے کہ حدیبیہ کے موقع پر جب کفار و مشرکین نے مسلمانوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خانہ کعبہ کی زیارت سے روکا, اس کے بعد کئی بار ایسا ہوا کہ راہ مدینہ سے, مدینہ کے راستے سے مشرکین بھی خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے جایا کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے پوچھا کہ ان لوگوں نے ہمیں روکا تھا, ہم بھی انہیں
روکیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لا یجرمنکم شنآن قوم علی ان صدوکم عن المسجد الحرام، کسی قوم کی عداوت اور دشمنی تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم انہیں مسجد حرام سے روکو اور ان سے حد سے تجاوز کرو، ہاں وتعاونوا علی البر والتقوی، نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا البر حسن الخلق والاثم ما حاق فی صدرک، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نیکی کیا ہے؟ اچھا برتاؤ کرنا، یہ نیکی ہے، اچھے اخلاق نیکی ہے، اور گناہ کیا ہے؟ ہر وہ عمل اسم ہے، گناہ ہے، جس کے بارے میں تمہارے دل میں یہ کھٹکے کہ کہیں یہ بات لوگوں کو معلوم نہ ہو جائے، ہر وہ عمل گناہ ہے۔ صحیح مسلم کی اس روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بر اور اسم کی وضاحت کی، یہاں پر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ نیکی پر، بر پر ایک دوسرے کا تعاون کرو، اور تقوی پرہیزگاری پر تعاون کرو، ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، کوئی اگر تمہارے ساتھ بد سلوکی کرے، سرکشی کرے، تو تم سرکشی میں ایک دوسرے کا تعاون نہ کرو، گناہ پر تعاون نہ کرو، اللہ سے ڈرو، ان اللہ شدید العقاب، اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے، وہ شدید العقاب ہے۔ اگلی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے اللہ ما یتلا علیکم کی تفسیر کے طور پر فرمایا کہ جو تم پر بیان کر دیے جائیں گے، یعنی حرام جانور اللہ نے ان کی فہرست میں بیان کیا، اللہ رب العالمین نے فرمایا حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بہ، اللہ نے فرمایا کہ تم پر حرام قرار دیا گیا ہے مردار اور دم، دم سے مراد خون۔ مردار کے بارے میں اگر آپ تورات کا استثنائی حصہ دیکھیں گے، اس کا 14 باب دیکھیں گے، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اہل کتاب کے یہاں بھی خنزیر اور مردار حرام تھے، خصوصاً خنزیر کا گوشت اہل کتاب کے یہاں حرام تھا، لیکن بعد میں عیسائیوں میں تبدیلی آ گئی، انہوں نے اس کو حلال کر لیا۔ بہرحال اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تم پر حرام قرار دیا گیا ہے مردار۔ مردار کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو مردار حلال ہیں، مچھلی اور ٹڈی۔ اسی طرح سے خون کے بارے میں بھی اسی روایت میں ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا دو خون جائز ہیں، کلیجی اور تلی۔ مچھلی اور ٹڈی مردار میں، کلیجی اور تلی یہ خون میں، ان چاروں چیزوں کی تخصیص ہے صحیح روایت کی روشنی میں۔ اللہ نے فرمایا کہ تم پر حرام کیے گئے ہیں مردار، خنزیر کا گوشت، گوشت سے مراد چونکہ پورے جسم میں بنیادی حیثیت گوشت کی ہوتی ہے، تو گوشت کہہ کر اللہ رب العالمین نے پورے جانور کو مراد لیا ہے، ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بھی، خون، دم مسفو، ہر وہ چیز جو غیر اللہ کے نام پر چڑھائی جائے، والمنخنقتو، یہاں پر کچھ اور جانوروں کا ذکر کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا کہ وہ جانور جن کا گلا دب جائے یا گلا گھونٹ دیا جائے، اسی طرح سے والموقوضہ، اور وہ جانور جو دب کر مر جائے۔ شکار کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، صحیح مسلم کی روایت ہے، ما اصاب بحده فكله وما اصاب بعرضه فهو وقيز، جو جانور دھار سے مر جائے اسے کھا لو، اور جو اس کے پچھلے حصے سے مرے اسے نہ کھاؤ، کیوں؟ فهو وقيز، اس لیے کہ وہ دب کر مرنے والوں میں سے ہے۔ لہٰذا اس روایت کو ہم سامنے رکھتے ہیں تو یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ بندوق کے چھرے سے مرے اگر بسم اللہ پڑھ کر شکار کیا گیا ہو تو وہ حلال ہے، اور جو اس کے پچھلے حصے سے دباؤ میں مرے وہ شکار نہیں ہے، وہ موقوضہ کے حکم میں ہے۔ بہرحال اللہ رب العالمین نے فرمایا موقوضہ یعنی جو دب کر مر جائیں وہ بھی حرام ہے، والمتردیہ، جو جانور گر کر مر جائیں وہ بھی حرام ہے، اسی طرح والنقیحہ، سینگ مارنے کی وجہ سے جو جانور آپس میں لڑتے ہوئے مر جائیں اور ذبح کرنے سے پہلے ان کی روح نکل جائے وہ بھی جانور حرام ہے، وما اکل السبع، اور درندے جن کا شکار کریں وہ بھی حرام ہے، الا ما ذکیتم، لیکن شکار کرنے کے بعد زندگی کے ساتھ اگر جانوروں کو پالو اور تم صحیح طریقے سے اللہ کے نام پر انہیں ذبح کر لو تو ان کا حکم الگ ہے۔ اللہ نے فرمایا وما ذبح علی النصب، حرام چیزوں کی فہرست میں اللہ نے خاص طور سے بیان کیا وہ تمام جانور جو تھانوں پر ذبح کیے جاتے ہیں۔ واقعہ یوں ہے کہ کفار و مشرکین نے حبل کا ایک مجسمہ بنایا تھا، اور حبل کے مجسمے کے پاس ہی ایک پتھر رکھا گیا تھا صرف اس مقصد سے کہ حبل کے لیے جو قربانی دی جائے گی اس پتھر پر دی جائے گی اور وہ حبل ہی کے نام پر ہوگی۔ اللہ نے فرمایا کہ تھانوں پر جو جانور ذبح کیے جاتے ہیں وہ بھی حرام ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں، بہت افسوس ہوتا ہے، مسلمانوں کی اکثریت ہے جو اللہ کے علاوہ دوسروں کے لیے بھی ذبح کرتے ہیں، انہیں اس سلسلے میں بہت ہی سنجیدہ ہونا چاہیے۔
اللہ نے فرمایا وَأَن تَسْتَقْسِمُوا بِالْأَزْلَامِ، اور وہ بھی حرام ہے جو تم فال کے تیر نکالتے ہو۔ مفسرین نے کہا ہے کہ کچھ کفار و مشرکین کے یہاں جو تھان تھے، تھانوں کے پاس ان کے لیے کچھ تیر ہوا کرتے تھے، اور ان تیروں پر نعم لا، یس نو، یا مخالفت اور اجازت لکھے ہوئے تھے، اور تیسری قسم کا وہ تیر تھا جس پر کچھ لکھا ہوا نہیں تھا۔ وہ اپنا کوئی بھی کام کرنے کا ارادہ کرتے تو انہی تیروں کو نکالتے، پانسوں سے جب یہ تیر نکالتے، اگر ان پر لکھا ہوتا نام تو وہ کام کرتے، ان پر لکھا ہوتا لا تو وہ کام نہیں کرتے، اور اگر وہ تیر خالی ہوتا تو بار بار یہ عمل کرتے جب تک کہ نام یا لا کا کوئی تیر نہ نکل جائے۔ اسی کو کہتے ہیں ازلام۔ پانسے کے تیر نکالنا بھی اللہ کے علاوہ دوسروں کے لیے حرام ہے، اور یہ عمل بدفعلی کا، اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ رب العالمین ہی کی مرضی سے ہوتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے اس طرح تمام چیزوں کو منع کیا اور کہا کہ یہ اطاعت سے نکل جانے والی چیز ہے۔ الیوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوہم واخشونی، یہ آیت کریمہ حجۃ الوداع کے موقع پر نازل ہوئی۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ آج کفار و مشرکین، کفار تمہارے دین سے مایوس ہو گئے۔ فتح مکہ سے پہلے پہلے تک مشرکین کو امید تھی کہ مسلمانوں پر ہمارا غلبہ ہوگا، یہ دین ختم ہوگا۔ فتح مکہ کے ساتھ انہیں یقین ہو گیا کہ ہم اب اسلام کو مغلوب نہیں کر سکتے۔ اس وجہ سے اللہ فرماتا ہے کہ کفار و مشرکین مایوس ہو گئے۔ میں آپ کے گوش گزار وہ روایت بھی کرنا چاہوں گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ شیطان جزیرہ عرب سے مایوس ہو گیا، جزیرہ عرب سے مایوس ہو گیا، وہاں شرک نہیں داخل کر سکتا، ہاں لوگوں کے درمیان، مومنوں کے درمیان اختلاف ضرور پیدا کر سکتا ہے۔ اس کے بعد جو آیت کریمہ نازل ہوئی، اللہ رب العالمین نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج میں نے تم پر دین کو مکمل کیا، واتممت علیکم نعمتی، اور تم پر میں نے اپنی نعمت کا اتمام کیا، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور تمہارے لیے میں نے اس دین کے طور پر اسلام ہی کو پسند کیا۔ یہ آیت کریمہ عرفات کے دن نازل ہوئی۔ ایک یہودی نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، صحیح بخاری میں امام بخاری رحمہ اللہ نے اس کو نقل کیا ہے، کہ اگر ہم پر یہ آیت کریمہ نازل ہوتی تو ہم اس دن کو عید کا دن بنا لیتے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً جواب دیا کہ سنو، جس دن یہ آیت کریمہ نازل ہوئی وہ عیدین کا دن تھا، عرفات کا دن بھی تھا اور جمعہ کے دن یہ آیت کریمہ نازل ہوئی۔ معلوم یہ ہوا جمعہ بھی ہفتوں کی عید ہوتی ہے، ہفتوں کے دنوں کی عید ہوتی ہے، اور عرفات کا دن تو عید کا دن ہے ہی، خوشی کا دن ہے ہی۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً جواب دیا۔ بہرحال الیوم اکملت لکم دینکم، یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اللہ نے دین کا تتمہ کر دیا، دین کی تکمیل کر دی، اب ایسا دین مکمل ہو چکا ہے کہ نہ اس میں کسی چیز کے اضافے کی گنجائش ہے، نہ اس سے کسی چیز کے نکالنے کی گنجائش ہے۔ جیسے کسی مشروب میں اگر مزید کوئی چیز داخل کی جائے تو اس سے کچھ چیزیں چھلک سکتی ہیں، اسی طرح سے اسلام میں جب بھی نئی چیزوں کی ایجاد ہوگی، بدعات ایجاد کی جائیں گی، تو سنتوں پر وار ہوگا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں نکلیں گی۔ تو بہرحال یہ آیت کریمہ ایک اصول قاعدہ کلیہ ہے کہ دین مکمل ہو چکا، اس میں مزید نئی چیزوں کی گنجائش نہیں ہے، یہ دین کسی کے رائے اور نئے مشورے کا محتاج نہیں ہے۔ یہ آیت کریمہ کے بعد 2 مہینہ 21 دن کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اللہ رب العالمین نے مزید آگے فرمایا الیوم احل لکم الطیبات، تمہارے لیے بہت ساری پاکیزہ چیزیں حلال کی گئیں۔ اس کے بعد اہل کتاب کے ذبیحہ، ان کے کھانوں کو حلال بتایا گیا۔ وطعام الذین اوت الکتاب حل لکم وطعامکم حل لہم، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے صحیح بخاری میں مروی ہے، فرماتی ہیں کہ فتح خیبر کے وقت ایک یہودیہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بکری کے ران کا بھنا ہوا گوشت بھیجا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے کھایا۔ بشر بن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسی میں وفات ہو گئی، کیونکہ اس یہودیہ نے اس گوشت میں زہر ملا دیا تھا۔ اللہ رب العالمین نے یہاں پر یہ جو کہا ہے طعام الذین اوت الکتاب، کہ اہل کتاب کے کھانے تمہارے لیے حلال کیے گئے، اور یہ روایت جو میں نے آپ کے گوشے گزار کی، ان سے صاف ہو گیا کہ اہل کتاب کے ذبیحہ مسلمانوں کے لیے جائز ہیں، اللہ رب العالمین نے جائز رکھا ہے۔ اگلی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے وضو کی تلقین کی ہے اور فرمایا ہے کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے، اذا قمتم الى الصلاه، نماز کے لیے کھڑے رہو تو اپنے چہروں کو، ہاتھ کو، کوہنیوں سمیت دھو لو،
وامسحوا برؤوسكم، اپنے سروں کا مسح کرو اور اپنے پیروں کو دھو لو ٹخنوں سمیت، وَإِن كُنتُم جُنُبًا فَطَّهَّرُوا، جب تم جنوبی رہو ناپاک رہو تو غسل کرو، وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ، یہاں سے تیمم کا حکم ہوتا ہے کہ جب تم مریض رہو، بیمار رہو، سفر کی حالت میں رہو، یا اپنی بشری ضرورت سے، حاجت سے فارغ ہو جاؤ، یا تم نے عورتوں سے مجامعت کی ہو، فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً، اور تمہیں ایسی صورت میں پانی نہ ملے، فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، تو پاک مٹی سے تیمم کر لو، فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ مِنْ، کچھ لوگ تیمم میں بہت ساری چیزوں پر ہاتھ ملتے ہیں، پیر پر ہاتھ ملتے ہیں، سروں کا مسح کرتے ہیں۔ صحیح بات یہ ہے کہ تیمم، پاک مٹی پر ہاتھ مار کر اپنے ہاتھ پر پھیرنا اور چہروں پر پھیرنا ہی تیمم ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پریکٹیکل میں کر کے بتایا، کتب احادیث میں تفصیلی روایات موجود ہیں۔ یہاں پر میں یہ عرض کرتا چلوں، اللہ نے فرمایا، اللہ تمہارے لیے دین کو مشکل نہیں بنانا چاہتا، اللہ نے دین کو آسان کیا ہے بندوں کے لیے تاکہ اللہ کا شکر ادا کریں، پاکیزگی اختیار کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا صلاۃ بغیر طہور، بغیر پاکیزگی کے کوئی نماز نہیں ہوتی، یعنی نماز بغیر وضو کے نہیں ہو سکتی۔ وضو نماز کے لیے فرض ہے، اور اگر ایک وضو کے ساتھ کئی نمازیں پڑھی جائیں تو بھی جائز ہیں، اور اگر وضو کے ساتھ اگلی نماز کے لیے تازہ وضو کر لیا جائے تو یہ مستحب عمل ہے۔ اگلی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے فتح مکہ کے بعد یہ عام اعلان کر دیا اپنے بندوں کے لیے، لا یجرمنکم شنآن قوم علی اللہ تعدلوا، فتح مکہ کے بعد پرانی دشمنیوں کو ختم کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر خطاب کیا تو آپ نے اس میں بھی فرمایا کہ اسلام لانے کے بعد پرانی دشمنیاں ختم ہو گئی، اب مسلمان اگر کوئی ہے تو اس نے پہلے زمانے جاہلیت میں مسلمانوں کے ساتھ کیا کیا ہے، اس کا کوئی انتقام نہیں لیا جائے گا، ہر کسی کے ساتھ انصاف کیا جائے گا۔ اسلام عدل و انصاف کا دین ہے، یہاں پر پرانی دشمنیوں کا بدلہ نہیں لیا جاتا۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام، میں اگلی کچھ آیتوں کی طرف بھی اشارہ کرتا چلوں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ ہم ذات الرقاع جنگ میں غزوے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھے، گرمی کی شدت تھی، صحابہ کرام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف درختوں کے نیچے آرام کے لیے لیٹ گئے۔ اچانک ایک کافر آیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار اٹھا کر آپ پر سوار ہو گیا اور کہنے لگا، میں امنا حکم انی، اے محمد بتاؤ میرے شر سے، میرے حملے سے تمہیں کون بچا سکتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اطمینان سے کہا، مجھے اللہ بچائے گا۔ فوراً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اطمینان دیکھ کر وہ کانپنے لگا، اس کے ہاتھ سے تلوار چھوٹ گئی، وہ تلوار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھایا اور کہا، اب بتا تجھے کون بچائے گا؟ بہرحال وہ خوشامد کرنے لگا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے معاف کر کے چھوڑ دیا۔ اللہ نے یہاں پر سرسری طور سے اس کا ذکر کیا ہے۔ بعض مفسرین اور بھی شان نزول بیان کرتے ہیں کہ بنو نذیر قبیلے میں دو شخص کا قتل ہو گیا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی دیت کے لیے صلح کی خاطر بنو نذیر کے محلے میں گئے، آپ صلح کے لیے ایک عمارت کے نیچے تشریف فرما تھے سائے میں، اچانک یہودیوں نے سازش کی کہ اوپر سے چکی کا پاٹ دھکیل کر آپ پر گرا دیں۔ اللہ رب العالمین نے یہ بیان فرما دیا کہ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ ہم قوم ان یبسطوا الیکم ایدیہم فکف ایدیہم عنکم، اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے، اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو جو اللہ نے تم پر کیا، کہ ایک جماعت نے ارادہ کر لیا تھا کہ اپنے ہاتھ کو تمہارے خلاف بڑھائیں، اللہ نے ان کے ہاتھوں کو روک دیا تم سے، اللہ سے ڈرو، اور مومن وہ ہیں جو صرف اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں۔ بہرحال واقعات کئی ایک ہیں، وہ سارے واقعات بھی اس کے شان نزول کے لیے کافی ہیں۔ آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا اہل الکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب ویعفو عن کثیر، اے اہل کتاب، تمہارے پاس ہمارے رسول آئے جو تمہارے لیے بہت ساری چیزوں کو واضح کر رہے ہیں جنہیں تم چھپاتے ہو۔ یہ آیت کریمہ یہودیوں کی شان میں نازل ہوئی ہے۔ واقعہ یوں ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہودیوں کی ایک جماعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، ان میں سے یہودیہ اور یہودی نے زنا کیا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما تجیدونا فی التوراۃ، بتاؤ تم اپنی کتاب، آسمانی کتاب جس کے تم دعوے دار ہو، تورات میں کیا سزا پاتے ہو؟ تو انہوں نے کہا، ان احبارنا احدثوا تحمیم الوجہ والتجبیبتی، ہمارے علماء اور مشائخ نے یہ سزا بتائی ہے، تجویز کی ہے کہ
زانی اور زانیہ کا چہرہ سیاہ کر دیا جائے اور انہیں سواری پر بازار میں گھمایا جائے، رسوا کیا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو کہ جا کر تورات لے کر آئیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تورات بلوائی، اس وقت ابن سوریہ موجود تھا۔ ابن سوریہ یہودیوں کے ایک عالم تھے، انہوں نے تورات آیت رجم کی آیت پر اپنی انگلی رکھ لی اور اس کے یقرأ ما قبلها وما بعدها اور رجم کی آیت کا اگلا اور پچھلا حصہ پڑھتا تھا اور رجم کی آیت پر اپنی انگلی رکھی تھی۔ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان سے کہو کہ اپنی انگلی ہٹائے۔ جیسے ہی ابن سوریہ نے انگلی ہٹائی تو دیکھا گیا نیچے رجم کی آیت موجود ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر رجم کی سزا سنائی اور انہیں سنگسار کیا گیا۔ آگے اللہ رب العالمین نے فطرت رسول کا زمانہ بیان کیا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان 600 سال کا عرصہ تھا۔ اس لمبے عرصے کے بعد جب اللہ کے پیغمبر آئے، ہونا تو یہ چاہیے تھا لوگ بڑھ کر اللہ کے رسول کو گلے سے لگا لیتے، اس کے باوجود بھی اہل کتاب نے جانتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا۔ اور پھر آگے بنی اسرائیل کا تذکرہ کیا اللہ نے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب قوم عمالقہ سے لڑنے کو کہا تو یوشع بن نون اور حسب یہ دو لوگ تھے، ایک یوشع بن نون تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بھانجے تھے اور حسب یہ حضرت موسیٰ کے داماد تھے۔ لوگوں کو نقیب بنا کر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک راز دے کر بھیجا تھا، جاؤ عمالقہ کے لوگوں کی جسامت کا اندازہ لگاؤ، وہ ہمارے مقابلے میں کیسے ہیں، اور ان کو کہا تھا، تاکید کی تھی کہ آنے کے بعد ان کی بہادری بنی اسرائیل میں بیان مت کرنا۔ یہ گئے، 12 لوگ گئے، 12 میں سے 10 لوگوں نے بد عہدی کی اور بنی اسرائیل میں عام چرچا کر دیا کہ وہ بڑے توانا ہیں، جسیم ہیں۔ یہ 2 لوگ تھے جنہوں نے اللہ کے عہد کا پاس رکھا، اللہ کے پیغمبر نبی وقت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کا پاس رکھتے ہوئے لوگوں کو نہیں بتایا بلکہ لوگوں کو عمالقہ سے لڑنے پر مجبور کیا اور انہیں ترغیب دی۔ اللہ رب العالمین نے رجلان کہہ کر ان کی تعریف کی ہے۔ بہرحال ان تمام واقعات کے بعد چونکہ بنی اسرائیل اہل کتاب یہود و نصارہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد کرتے تھے، حسد کی وجہ سے آپ کی نبوت اور رسالت کو تسلیم نہیں کرتے تھے، اللہ نے اسی وجہ سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے 2 بیٹے حابیل اور قابیل کے حسد کا تذکرہ کیا کہ قابیل مارے حسد کے حابیل کو قتل کر دیا، لیکن انجام کیا ہوا؟ اللہ رب العالمین نے قابیل کو ہمیشہ کے لیے قاتل باور کرا دیا اور حابیل کا مقام اللہ نے اونچا کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے صحیح بخاری کی، واقعے کو تفصیل سے میں اس لیے بیان نہیں کر سکتا، آپ تفصیل جانتے ہیں۔ اگلی رکوع میں تبلیغ کے طریقے کو بیان کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، او میسنجر انہی چیزوں کی تبلیغ کیجئے جو آپ کے پروردگار کی جانب سے نازل کیا گیا ہے۔ اس کا صاف مطلب یہ تھا کہ تبلیغ کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اپنی مرضی سے تبلیغ کہنے کا حق نہیں تھا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی مرضی سے حق نہیں ہے تو پھر ایک عام امتی کو تبلیغ کا حق اپنی مرضی سے کیسے ہو سکتا ہے؟ مسلمانوں کو ان چیزوں پہ بھی سنجیدہ ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ اللہ رب العالمین نے عیسائیوں کے بہت سارے باطل عقائد کا قلع کما کیا ہے اور امر بالمعروف والنہی عن المنکر نہ کرنے پر ان کی سرزنش کی ہے، اور اللہ نے فرمایا ہے، لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی بنی اسرائیل پر لعن و طعن کیا گیا۔ انجیل میں، زبور میں انہوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کا بھی انکار کیا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا بھی انکار کیا۔ بہرحال انہیں لعن و طعن کیا گیا۔ میں ناظرین کرام سے عرض کر دوں کہ اللہ رب العالمین نے اس پارے کے آخر میں یہودیوں کے مقابلے میں عیسائیوں کے مزاج کو بھی واضح کیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، لا تجدن اشد الناس عداوۃ للذین آمنوا الیہودا، اے مومنوں تم سے عداوت میں سب سے زیادہ قریب یہود ہیں، تم عداوت میں لوگوں میں سب سے زیادہ شدید یہودیوں کو پاؤ گے۔ اور اللہ فرماتا ہے، والذین اشرکوا اور مشرکین، لیکن ان کے مقابلے میں، ولا تجدن اقربہم مودۃ للذین آمنوا الذین قالوا انا نصارا، مومنوں سے سب سے زیادہ قریب مودت میں تمام اعداء اسلام کے مقابلے میں نصارہ ہیں، عیسائی ہیں۔ یہ بات حقیقی ہے، اس لیے کہ عیسائیوں کے بنیادی عقائد میں یہ چیز شامل ہے کہ اگر کوئی آپ کے رخسار پر مارے تو آپ اس کو اپنا دوسرا رخسار دے دو، لیکن اس سے انتقام نہ لو، دنیا میں فساد نہ پھیلاؤ۔ اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا، ذلک بان منہم قسیسین ورہبان وانہم لا یستکبرون، یہودیوں کے مقابلے میں ان میں علماء، مشائخ
عباد زہاد عبادت کرنے والے اور اللہ رب العالمین کے لیے گوشہ نشینی اختیار کرنے والوں کی کثرت ہے، تکبر سے، عناد سے، دشمنی سے دور رہتے ہیں۔ لیکن میں یہ عرض کر دوں کہ اسلام دشمنی میں یہ سب کے سب اکٹھا ہو جاتے ہیں، اجتماعیت کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے یہاں جو تعریف کی ہے نصارہ کی، مومنوں سے یہ یہودیوں اور مشرکین کے مقابلے میں ہیں، لیکن اسلام دشمنی میں وہ بہرحال مسلمانوں کے خلاف ہیں۔ اس پارے کے حوالے سے میں نے بہت ساری اہم باتوں کا تذکرہ آپ کے گوشے گزار کیا۔ امید یہی ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے کلام کی آیتوں کے معانی اور مفاہیم کو بغور سمجھیں اور اس کے مطابق ہم اپنی زندگی کو سنواریں۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔